बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज विद व्यूज के साथ मैं हूं अली रजा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इमरान परवेज लाई साहब ने इमरान खान साहब की नाक कटवा दी है। जो मामला हुआ इससे आगे का मामला है वो आपसे शेयर करना है। आरफ अलवी साहब की हवा निकाल दी गई है, अमेरिका के सामने ढेर हो गए। बड़ी जिद पकड़ के बैठे हुए थे, हालांकि वो रियासत के सरबराह थे, लेकिन वो पीटीआई के कारकुन की हैसियत से जो है वो एक रिएक्शन दे रहे थे। उस पर बात करनी है कि हुआ क्या है। इनसाइड स्टोरी आपसे शेयर करूंगा। फरागोगी गैंग की गिरफ्तारियां शुरू हो चुकी हैं। जी हां, फरागोगी गैंग की गिरफ्तारियां शुरू इसलिए हो चुकी हैं कि मामला बड़े कंप्लीट हो चुके हैं और हाथ जो हैं वो बनी गाला तक पहुंच चुके हैं, बल्कि पहुंचने के करीब हैं और तैयारी मुकम्मल है। वो चीज़ें आपसे शेयर करूंगा। तो शुरू कर लेते हैं परवेज लाई साहब से। आपने देखा ये मामला जो हुआ अदालत के अंदर, कल सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्री लाहौर में जब परवेज लाई को बुलाया गया, हमजा शहबाज को बुलाया गया और अदालत ने जब ये ऑप्शंस दी कि आप हमजा को या तो वज़ीर आला तस्लीम कर लें या फिर आप मुझे बताएं कि 2 दिन बाद इलेक्शन करवा लेते हैं, तो हमजा को वज़ीर आला तस्लीम करने के मामले पर परवेज लाई साहब ने जल्दबाजी की। परवेज लाई साहब ने इमरान खान साहब से मशवरा नहीं किया। परवेज लाई साहब ने इमरान खान साहब की बात नहीं मानी, पीटीआई की बात नहीं मानी। पीटीआई ये नहीं चाहती थी कि हमजा को आईनी तौर पर अदालत के अंदर खड़े होकर बाकायदा वज़ीर आला तस्लीम किया जाए, क्योंकि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस वक्त बयानिया था ये बिल्कुल उसके अगेंस्ट था। वो अपने बयानिए के खिलाफ नहीं जाना चाह रहे थे। उनको पता था कि हमारी जो तहरीक है, जो पब्लिक तहरीक है, पब्लिक के अंदर जो हमारा बयानिया है वो बिल्कुल उसके उलट हो जाएगा अगर हमने हमजा को किसी न किसी जगह पर, चाहे चंद दिन के लिए ही है, कि वज़ीर आला तस्लीम कर लिया। उसकी वजह यह है कि वो उस इलेक्शन के प्रोसेस के बिल्कुल अगेंस्ट थे जो उस दिन हुआ था डिप्टी स्पीकर की सदारत में। तो इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं चाहती थी कि हमजा को वज़ीर आला तस्लीम किया जाए। लेकिन परवेज लाई साहब की चूंकि बैकडोर कुछ कहीं और मामला भी चल रहे हैं, 2-3 जगहों पे चल रहे हैं, तो इसलिए परवेज लाई साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की परवाह किए बगैर, उनकी बात माने बगैर, उनसे मशवरा किए बगैर ये अदालत के अंदर जब कह दिया कि जी ठीक है जी, हम जो है वो 17 जुलाई तक या 22 जुलाई तक जब तक इलेक्शन दोबारा रन ऑफ इलेक्शन होगा सूबाई असम्बली के अंदर, हम तक जो है वह हमजा को वज़ीर आला तस्लीम कर लेते हैं। तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनका मुंह देखा और मियां महमूद रशीद साहब ने उनका मुंह देखा। अब चारों ना चार वो क्या करते हैं, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं थी उस वक्त फौरी तौर पर अदालत में कुछ कहने के लिए, तो उन्होंने भी कह दिया जी हम भी वज़ीर आला तस्लीम कर लेते हैं। लेकिन हुआ यूँ कि इस पर फड्डा भी हुआ, इस पर जो है वो नाराज़गियाँ भी हुई। इतलात ये भी हैं कि इमरान खान साहब ने भी भला बुरा इमरान खान साहब ने भी इनको बुरा कहा। इमरान खान साहब ने भी जो है वो नाराज़गी का इजहार किया, डांटा भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अपनी क़यादत थी उनको कि आपने क्यों हमजा को वज़ीर आला तस्लीम किया। और परवेज लाई साहब के साथ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से जो अरकान थे, जो सीनियर लीडरशिप थी, उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया कि आपको इस तरह से नहीं करना चाहिए था। हम ये तो सारा हमारे मौक़िफ़ के बिल्कुल ख़िलाफ़ चला गया अगर हमजा को हमने वज़ीर आला तस्लीम कर लिया है। तो क्योंकि परवेज लाई साहब के तो मामला तो और तरह से चल रहे हैं, तो इस वजह से तो ये सारा मामला हुआ। अच्छा, इसके अलावा जो आपसे मैंने शेयर करना है वो ये है कि जो इमरान खान साहब ने फैसला किया था कि वो आइंदा जो जनरल इलेक्शन होगा या आइंदा जो मामला होंगे उसमें परवेज लाई और शेख रशीद के साथ नहीं चलेंगे। यहां पर परवेज लाई का पत्ता जो थोड़ा बहुत रह गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वो भी कट चुका है। मैं आपको ये बता दूं, मैं आपको बता रहा हूं, अगले जो जनरल इलेक्शन होंगे 2023 के या इसी साल के एंड पे होते हैं, जब भी होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ लीग के साथ मिलकर कभी इलेक्शन नहीं लड़ेगी, बल्कि वहां पर ये अपना उम्मीदवार खड़ा करेंगे, परवेज लाई की मुखालफत में जाएंगे। परवेज लाई ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे, इसीलिए वो दूसरी तरफ भी लाइनें सीधी करके चल रहे हैं। इसीलिए इनकी मुकम्मल तौर पर पॉलिसी की उम्र नहीं चल रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। तो रही सही कसर जो है वो भी जो है वो पूरी हो चुकी है। अच्छा, दूसरी खबर आपसे जो शेयर करनी है, आरफ अलवी साहब की हवा निकल गई है। वो कैसे निकल गई? आपको पता है कि अमरीकी सफ़ीर की तैनाती हुई थी डोनाल्ड ब्लूम। जी हाँ, डोनाल्ड ब्लूम जो है पाकिस्तान में, पहले तो मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता हूँ। पाकिस्तान में अमेरिका के सफ़ीर नहीं थे डेविड हेल के बाद। जब ट्रंप की इंतज़ामिया आई तब भी पाकिस्तान में अमेरिका के सफ़ीर नहीं थे। अच्छा, अमेरिका के सफ़ीर जब नहीं होता तो उससे ना आपका सफारती सतह पर
معاملات بڑے ڈاؤن جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ کہ سفیر کا نہ ہونا اور پاکستان میں کسی بھی ملک کے دوسرے تیسرے سفارتی درجے کے بندے کو لے کر کے معاملات کو چلنا اور وہاں پہ اس کا صرف اس کے ساتھ ہی کام چلانا، یہ ایک بڑا معاملہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی اتنی اہمیت نہیں ہے یا پاکستان کے ساتھ کوئی برابری کی سطح پر نہیں چل رہا، تو اس لیے وہ اپنا سفیر وہاں پر تعینات کرنا مناسب نہیں سمجھتا۔ تو سفیر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پراپر وہاں پر ریپرزینٹیٹیو ہے کسی بھی ود اتھارٹی کسی بھی ملک کا۔ تو پاکستان میں سفیر نہیں تھا، تو یہ جو سفیر تعینات ہوئے ڈونلڈ بلوم، یہ عمران خان صاحب کے دور حکومت کے دوران ہی تعینات ہوئے تھے۔ اچھا، اس چیز کو بھی جوڑا جا رہا تھا کہ جب ان کی حکومت آئی تو سفیر آ گیا، نہیں جی، یہ جو ڈونلڈ بلوم ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی اسی دوران ان کو تعینات کیا گیا تھا، لیکن تعیناتی پہلے ہو جاتی ہے، جوائننگ تھوڑے عرصے بعد ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ جہاں کسی اور ملک میں کسی مشن پر ہوتے ہیں تو اس کو کمپلیٹ کر کے پھر آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے وہ جب کمپلیٹ کر کے پاکستان آ گئے، ہوا یوں، یہ اتفاق یہ ہو گیا کہ وہ آئے اس گورنمنٹ کے دوران، جب یہ گورنمنٹ آئی، ان کی اتحادی گورنمنٹ آئی، عمران خان صاحب اپوزیشن میں تھے۔ تو جب کوئی سفیر آتا ہے تو وہ اپنا مکمل طور پر کام کرنے کے لیے، اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مکمل طور پر آپریشنل ہونے کے لیے صدر سے پرمیشنز لیتا ہے۔ وہ کیسے لیتا ہے کہ یہ روایت ہے کہ وہ جو صدر ہوتا ہے، ریاست کا سربراہ ہوتا ہے، وہ اس کے پاس جاتا ہے، وہ اس کو اپنی سفارتی اسناد ہوتی ہیں، اس کے پاس سرٹیفکیٹس ہوتے ہیں، وہ صدر کو پیش کرتا ہے، پھر صدر سے ایک پرمیشن ملتی ہے روایتی انداز میں۔ اس کے بعد وہ اسناد پیش کرنے کے بعد وہ باقاعدہ اپنا کام شروع کر دیتا ہے سفیر۔ اچھا، یہاں پر ہو کیا رہا تھا کہ ڈونلڈ بلوم صاحب جو تھے پاکستان آ چکے تھے، 1.5-2 ماہ کا عرصہ ہو گیا، تو انہیں جو ہے صدر صاحب بلا ہی نہیں رہے تھے اسناد ریسیو کرنے کے لیے۔ جی ہاں، عارف علوی صاحب صرف اس چکر میں نہیں بلا رہے تھے کہ جی میں ریاست کا سربراہ نہیں ہوں، میں عمران خان صاحب کا پہلے ہوں، بعد میں ریاست کا صدر ہوں، حالانکہ انہوں نے پاکستان کو بعد میں رکھا، عمران خان کو پہلے رکھا، اور اسی چکر میں وہ ان کو بلا نہیں رہے تھے۔ اب اس سے یہ دیکھیں، میں یہ نہیں کہہ رہا امریکہ کے ساتھ لیٹ جائیں، یہ کر لیں وہ کر لیں، لیکن ایک تہذیب بھی ہوتی ہے، ایک قاعدہ بھی ہوتا ہے، جہاں پر ہم غلط ہے وہاں پر ہمیں اپنے آپ کو غلط کہنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ ہم اگر کوئی بندہ آپ کے ساتھ امریکہ یہ اتنا تو وقت وہ آپ کے ساتھ برابری کی سطح پر چل رہا ہے، اس نے اپنا سفیر تعینات کر دیا ہے، تو جب وہ آپ کے ساتھ برابری کی سطح پر چل رہا ہے، آپ کو ڈیگریڈ نہیں کر رہا، تو بھائی آپ اس کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کر رہے ہو؟ صدر صاحب ان کو بلا نہیں رہے تھے، تو صدر صاحب نے پھر بلایا، کل بلایا، ان کو بلایا کس چکر میں کہ بلایا پھر جب تھوڑا سا ان کو ڈنڈا گیا۔ لیکن اس سے پہلے کیا ہو رہا تھا؟ اس سے پہلے یہ ہو رہا تھا کہ جب صدر صاحب ان کو بلا نہیں رہے تھے، ان کے اسناد ریسیو نہیں کر رہے تھے، تو جو وزارت خارجہ ہے ان کو مجبوراً ان کو اجازت دینی پڑی کہ آپ جو اپنا چھوٹا موٹا کام ہے آپ ویسے جاری رکھ سکتے جب تک آپ کی اسناد ریسیو نہیں ہوتی۔ اچھا، جب ان کو صدر صاحب کو تھوڑا سا ڈنڈا گیا، تھوڑا سا پریشر گیا کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں، ملک کا نقصان کر رہے ہیں، آپ عمران خان کے جو ہے وہ ورکر کے طور پر کام کر رہے ہیں، پاکستان کے صدر کے طور پر بالکل کام نہیں کر رہے، تو اس کے بعد انہوں نے ان کو بلایا اور ان کی صدارتی اسناد ریسیو کر لیا، اور اس کے بعد سب سے پہلے وہ ڈونلڈ بلوم صاحب شہباز شریف صاحب سے ملے ہیں، وزیر اعظم سے، اور پھر اطلاعات یہ بھی ہیں کہ آرمی چیف سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے، ہر سفیر کی آرمی چیف سے ملاقات۔ تیسری خبر جو سب سے امپورٹنٹ خبر ہے وہ یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کی اس حکومت کے جو ہاتھ ہیں وہ بنی گالہ تک پہنچنے کو تیار ہیں۔ فرح گوگی گینگ کے خلاف باقاعدہ کاروائیاں شروع ہو چکی ہیں، آپ کو بتایا تھا کہ ثبوت مکمل ٹھوس اکٹھے کرنے کے بعد کاروائیاں شروع ہوں گی، تو وہ ثبوت اکٹھے ہو گئے ہیں، اب اس گینگ کے خلاف کاروائیاں شروع ہو چکی ہیں۔ فیصلہ آباد اکنامک زون میں 10 ایکڑ انڈسٹریل پلاٹ کی غیر قانونی الاٹمنٹ کی گئی تھی، فرح گوگی اور ان کی والدہ کے نام، ان کی والدہ کو یہ الاٹمنٹ کی گئی اور فرح گوگی کو کی گئی، یہ غیر قانونی الاٹمنٹ تھی۔ اس الاٹمنٹ پر فرح گوگی اور اس کی والدہ کو جو فائدہ دیا گیا، اینٹی کرپشن نے 2 بندوں کو، جو 2 آپ ان کو کہہ لیں کہ کرندے ہیں، یہ فرح گوگی کے سمجھ لیں، ادھر کام کر رہے تھے، ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس میں ہے اکنامک زون کے سابق سی ای او رانا یوسف اور سیکٹری اسپیشل اکنامک زون ہے کمیٹی مقصود احمد، ان دونوں کو گرفتار کیا گیا۔ اکنامک زون میں کیا کیا آگے تھا انہوں نے جی کہ قیمتی انڈسٹریل پلاٹ کوڑیوں کے بھاؤ ان کو دیا گیا تھا، 60 کروڑ مالیت کا پلاٹ صرف 8 کروڑ 30 لاکھ روپے میں جعلی کمپنی بنا کر الاٹ کر دیا گیا۔ فرح گوگی کے شوہر احسن جمیل گجر نے 2 ارب روپے کی جعلی گارنٹی دی،
ٹھیک ہے جناب، تو یہ سارا معاملہ ہے. اب یہ ان تک ہاتھ پہنچیں گے اور معاملہ جو ہے وہ بنی گالہ تک جانا ہی جانا ہے. میں آپ کو بتا دوں فرح گوگی عمران خان صاحب کی، سمجھ لیں کہ فرح گوگی عمران خان کی مقصود چپڑاسی ہے. اگر یہ کہتے ہیں نا کہ شہباز شریف کو یا ان کو حمزہ شہباز کو، تو ادھر ان کا مقصود چپڑاسی جو ہے وہ فرح گوگی ہے. تو یہ فرح گوگی کے تھرو ہاتھ ان تک پہنچنا، آج پہنچے، کل پہنچے، پرسوں پہنچے، 10 سال بعد پہنچنا ہی ہے.